اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہوں واجد خان اور میری طرف سے تمام امت مسلمہ کو عید الاضحیٰ کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہوں۔ عید الاضحیٰ، عید قربان جسے بھی بولتے ہیں، عید قربان ہے کیا؟ ایک باپ کی اور بیٹے کی گفتگو جو تھی، اصل میں وہ عید قربان تھی کہ قربانی کرنے کا مقصد کیا ہے، کہ اپنی سب سے اچھی چیز، پیاری چیز اللہ کے رستے میں اسے دے دینا، اللہ کے رستے میں سب سے زیادہ عزیز چیز جو وہ اسے قربان کرنا۔ تو اصل میں، حقیقت میں جو امت مسلمہ کو میسج جاتا ہے کہ باپ کی اور بیٹے کی جو گفتگو تھی اور اس کا فدیہ کیا ہے، جو ہم سب جو عید قربان پہ ہم ذبح کرتے ہیں، وہ کیا یہ فدیہ ہے۔ تو تمام امت مسلمہ کو جو میسج ہے یہ میری طرف سے ہے کہ اصل میں باپ کی اور بیٹے کی جو گفتگو تھی، وہ اصل حقائق جو اللہ کے رستے میں اپنی سب سے عزیز چیز کو قربان کر دینا، اصل قربانی یہ ہے۔ تو میں بہت شکر گزار ہوں 39 نیوز کے بیورو چیف مدثر شبیر خان کا، جنہوں نے مجھے موقع دیا، اور 39 نیوز کا کہ جنہوں نے مجھے یہ امت مسلمہ کو پیغام پہنچانے کے لیے موقع دیا ہے۔ تو بہت شکریہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔ اہم ایشوز ہوں یا ملکی اور غیر ملکی شخصیات کی پریس کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے ابھی ہماری ویب سائٹ کو وزٹ کیجیے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمیں فیس بک پر لائک اور فالو بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہر ٹائم اوورسیز پاکستانیوں کے حالات اور مسائل کے حل کو جاننے کے لیے ہماری ایپ بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ ہم کر رہے ہیں آپ کو ہر لمحہ باخبر، کیونکہ ہے 39 نیوز پر آپ کا اعتبار۔